मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तंजील किताबी मीन अल्लाहिल अज़ीज़ अल हकीम। सूरह ज़ुमर भी मक्की सूरतों में से, और आपको मालूम है मक्की सूरतों में ज़्यादातर तौहीद का, आखिरत का बयान है। सबसे ज़्यादा मक्की सूरतों में जिस चीज़ को फोकस किया गया है वो है अकीदत तौहीद, कि भाई इन बुतों से अपनी जान निकालो। क्योंकि जाहिर है जब तक आप एक खुदा को खुदा नहीं मानेंगे, एक अल्लाह को अल्लाह नहीं मानेंगे, तो फॉलो कैसे करेंगे आप उसको। तो जो इस्लामी कानून है वो तो शुरू ही यहाँ से होता है, अकीदत तौहीद से, कि आपने पहले एक अल्लाह को मानना है, उसके वजूद को भी, उसकी तौहीद को भी, फिर अपने आप को मुकम्मल उसके हवाले कर देना है। उसके बाद फिर आप अल्लाह के हलाल को हलाल मानेंगे और अल्लाह के हराम को हराम मानेंगे। तो इस सूरत में भी और इसके बाद वाली चंद सूरतों में भी अकीदत तौहीद का बहुत ज़्यादा बयान है। तंजीलुल किताबी मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, ये तमहीद है, इस किताब का नाजिल करना है अल्लाह की तरफ से जो ज़बरदस्त गालिब है और हिकमत वाला है। ज़बरदस्त गालिब का मतलब जो इस पर ईमान ना लेकर आए उनको अजाब दे सकता है, और हकीम का मतलब अजाब देता इसलिए नहीं है कि उसकी हिकमत के ख़िलाफ़ है। उसने दुनिया को इम्तिहान गाह बनाया है, दारुल जज़ा नहीं बनाया। इन्ना अनज़लना इलैकल किताब बिलहक, ए नबी हमने आप पर किताब को नाजिल किया है हक के साथ, यानी बातिल किताब नहीं है, हक के साथ है ये, मुतलब्बिसन बिलहक, हक के साथ मिली हुई है ये, बरहक किताब है। फ़ाबुदिल्लाह, लिहाजा जब हमने आप पर किताब को ठीक ठीक नाजिल किया है तो इसका तकाजा ये है कि आप अल्लाह की इबादत करें, मुखलिसल लहुद्दीन, उसके लिए दीन को यानी इबादत को खालिस करते हुए। दीन जजा को भी कहते हैं, इबादत को भी कहते हैं, मज़हब को भी कहते हैं, बहुत सारे माने आते हैं, यहां दीन से मुराद है इबादत। फाबुदिल्लाह, तो आप इबादत कीजिए, अल्लाह की गुलामी कीजिए, उसके लिए इबादत को खालिस करते हुए, यानी खालिस उसी के लिए हो, उसमें किसी गैर की मिलावट ना हो। इसलिए कि इबादत तो हर मजहब के लोग करते हैं, मुशरिक भी करते हैं, लेकिन आपकी इबादत अल्लाह के लिए खास होनी चाहिए। क्यों? इसलिए कि हमने किताब को बरहक नाजिल किया, और बरहक किताब को फॉलो किया जाता है। जब फॉलो किया जाता है तो ये किताब तौहीद का दर्स देती है, ये किताब शिर्क की नफ़ी करती है। अलालिल्लाहि दीनुल खालिस, भाई कैसे हम एक अल्लाह की इबादत करें, माबूद तो इतने सारे लोगों ने बनाए हुए हैं। तो अल्लाह ने फरमाया कि हमने जो आपको एक इबादत का, एक अल्लाह की इबादत का हुक्म दिया ना, उसकी वजह क्या है? खबरदार सुनो, लिल्लाहि दीनुल खालिस, खालिस इबादत सिर्फ अल्लाह ही के लिए, यानी एक अल्लाह की इबादत का हुक्म इसलिए दिया जा रहा है कि इबादत का मुस्तहिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही है। तो यानी ये हुक्म भी बरहक है, गलत हुक्म नहीं है, बल्कि ये सही हुक्म है, क्योंकि खालिस इबादत यानी वो इबादत जो शिर्क से पाक हो, उसका मुस्तहिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है, अल्लाह की ज़ात है। वल्लज़ीन तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया, अब जो लोग मुशरिक हैं ना, जो अल्लाह के सिवा माबूदों को पूजते हैं, वो दलील क्या दिया करते थे? भाई ये नेक लोग हैं जिनकी हमने मूर्तियां बनाई हुई हैं, तो हम जब इन नेक लोगों की मूर्तियों की, इनके मुजस्मों की हम इबादत करेंगे, इनकी ताज़ीम करेंगे, तो अल्लाह खुश होगा। जब अल्लाह खुश होगा तो इनकी इबादत करने से हमें अल्लाह का क़ुर्ब मिलेगा। यानी एक दिमाग में शैतान ने एक चीज़ घुस उनके दाखिल कर दी थी कि भाई अल्लाह तो नेक बंदों से मोहब्बत करता है ना, जब मोहब्बत करता है तो नेक बंदों को जितनी आप उनकी ताज़ीम करेंगे और जितना आप उनको प्रोटोकॉल देंगे तो अल्लाह तो खुश होगा। इंसान अपने दोस्त से मोहब्बत करने पर भी खुश होता है, लेकिन यहाँ इन मुशरिकीन से एक फॉल्ट ये हो रहा था कि भाई ताज़ीम की किसी ने मना नहीं किया, मोहब्बत से किसी ने मना नहीं किया, आप अल्लाह के दोस्तों से, अल्लाह के महबूबों से मोहब्बत करें, लेकिन ताज़ीम का वो दर्जा जो आपको इबादत तक पहुंचा दे, ये तो फिर अल्लाह के साथ शिर्क हो गया ना। वो दर्जा जो आपको इबादत के दर्जे तक आपने उनको पहुंचा दिया, ये तो फिर गुलूव कर दिया आपने। हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, आपकी ताज़ीम करते हैं, इसलिए कि आप अल्लाह के महबूब हैं, लेकिन अगर हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत शुरू कर दें तो फिर तो भाई आपने अल्लाह और रसूल में फ़र्क ही नहीं छोड़ा। तो किसी की ऐसी, आप अपने बाप के दोस्तों से मोहब्बत करते हैं तो आपके बाप खुश होगा, आपका वालिद खुश होगा, लेकिन आप अपने बाप को जो जो मकाम देते हैं वही मकाम बाप के दोस्तों को देना शुरू कर दें
تو پھر باپ میں اور باپ کے دوستوں میں فرق ختم ہو جائے گا. اس چیز سے باپ ناراض ہوگا. آپ نے کہا میری وراثت کا چھٹا حصہ باپ کے بجائے میرے باپ کے دوستوں کو ملے گا, تو باپ کہے گا بھائی تم نے تو وہی کر دیا جو باپ کے حقوق ہیں, وہی سیم ان کو دے دیے. تو پھر باپ میں اور دوستوں میں فرق نہیں چھوڑا. تو اللہ تعالیٰ بھی کہتے ہیں کہ تم نے اللہ کے محبوب بندوں سے محبت کے بجائے ان کو وہ مقام دے دیا کہ ان کی تم نے باقاعدہ عبادت شروع کر دی, حالانکہ عبادت تو صرف اور صرف اللہ کی ہوتی ہے. تو مشرکین یہ کہا کرتے تھے بھائی ہم ان کی عبادت اس لیے کر رہے ہیں کہ اللہ کے محبوب ہیں تو اللہ خوش ہوگا. تو لیقربونا الی اللہ زلفا, ان کی عبادت ہمیں اللہ کا قرب عطا کرے گی. تو اللہ نے جواب دیا کہ یہ نہیں ہو سکتا, ان کی عبادت اللہ کا قرب نہیں بلکہ یہ تمہیں اللہ سے دور کر رہی ہے, کیونکہ تم نے ان میں اور اللہ میں فرق ختم کر دیا. معبود صرف ایک ہوتا ہے. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء, اللہ کہتے ہیں جو اللہ کے سوا دوسروں کو دوست بناتے ہیں. یہاں دوست سے مراد دوست نہیں ہے بلکہ دوست سے مراد ولی کے مختلف معنی آتے ہیں. یہاں ولی سے وہ دوستی مراد ہے, وہ ولایت جو خالصتاً اللہ کا حق ہے. اللہ سے بھی دوستی ہوتی ہے لیکن عابد اور معبود والی دوستی, یعنی اللہ سے جو ہمارا تعلق ہوتا ہے وہ عابد اور معبود کا ہے. دیکھیں تعلق کی بہت ساری قسمیں ہیں. ایک تعلق اولاد کا باپ سے ہوتا ہے اور اولاد کا ماں سے ہوتا ہے. ایک تعلق ہوتا ہے بہن بھائیوں کا, یہ بھی الگ تعلق, یہ الگ نوعیت کا تعلق ہے. ایک تعلق ہوتا ہے میاں بیوی کا, وہ الگ نوعیت کا تعلق ہے. ایک تعلق ہوتا ہے دوستوں کا, وہ الگ نوعیت کا تعلق ہے. اسی طرح ایک ریلیشن ہوتا ہے اللہ کا اور بندوں کا, وہ الگ نوعیت کا ریلیشن ہے, عابد اور معبود کا ریلیشن. تو یہ والا ریلیشن آپ اللہ کے سوا کسی کو نہیں دے سکتے. تو اس معنی میں مشرکین اپنے معبودوں کو ولی کہتے تھے کہ جیسے اللہ ہمارا ولی ہے, یعنی ہم عابد ہیں اور وہ معبود ہے, تو ایسے ہی ہم اللہ کے علاوہ کو بھی ولی بناتے ہیں. یعنی اس معنی میں ولی بناتے ہیں کہ وہ بھی ہمارے معبود ہیں اور ہم عابد ہیں. تو یہاں ولی سے مراد عام ولی مراد نہیں ہے, ولی تو مطلق دوست کو کہتے ہیں, دوست تو کسی کو بھی بنایا جا سکتا ہے. یہاں ولی سے مراد کیا ہے, مختار سمجھنا کسی کو, قادر مطلق سمجھنا, یہ سمجھنا کہ اس کے پاس اختیارات ہیں لہذا میں اس کی تعظیم کروں گا, اس کی عبادت کروں گا تو یہ میری بگڑی بنائے گا. یہ والا ولی آپ اللہ کے سوا کسی کو نہیں بنا سکتے. تو اس والے ولی کی یہاں نفی ہے کہ جو لوگ اللہ کے سوا دوسروں کو ولی ٹھہرا لیتے ہیں, یعنی معبود والا ولی بنا لیتے ہیں. اور دلیل کیا کہتے ہیں, دلیل یہ دیتے ہیں ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, بھائی ہم نے جو ان کو ولی بنا دیا یعنی ہم نے جو ان کی عبادت کی ہے تو ہم عبادت اللہ ہی کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں. تو ہم اس لیے عبادت کر رہے ہیں تاکہ یہ ہمیں اللہ کا قرب دے دیں, ان کی وجہ سے ہم اللہ کے قریب ہو جائیں. تو یہ وہی دلیل ہے جو آج مشرکین دیتے ہیں کہ یعنی ہم تو اصل میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں, اصل تو اللہ ہی ہے. تو یہ والے جو باطل دلیلیں ہیں نا, یہ پرانے مشرکین بھی دے چکے ہیں دلیلیں کہ ہم تو اصل میں تو اللہ ہی کو مانتے ہیں جو آسمانوں پہ ہے, مانتے اسی کو ہیں, تو ہم ان کی عبادت کر رہے ہیں تاکہ وہ خوش ہو جائے. تو اللہ کہتے ہیں یہ بھی جہنم میں جانے کا ذریعہ ہے, یہ تمہاری دلیل غلط ہے. ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, مشرکین کہتے تھے ہم ان کی عبادت نہیں کرتے مگر اللہ کو خوش کرنے کے لیے کرتے ہیں, جب ان کے سامنے جھکیں گے اللہ خوش ہوگا کہ لو بھائی میرے ولیوں کے سامنے جھک رہے ہو تم. آگے اللہ کہتے ہیں نا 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 نا, ان اللہ یحکم بینہم فیما ہم فیہ یختلفون, اللہ تمہارے درمیان فیصلہ کر دے گا جس چیز میں تم اختلاف کر رہے ہو, یعنی اہل ایمان سے اختلاف کر رہے ہو. اہل ایمان کہہ رہے ہیں تمہاری یہ عبادت جہنم میں جانے کا سبب ہے اور تم کہہ رہے ہو جنت میں جانے کا سبب ہے کیونکہ اللہ خوش ہوتا ہے. تو اللہ فیصلہ کر دے گا قیامت کے دن. یہاں فیصلے سے مراد ہے عملی فیصلہ. زبانی فیصلہ اللہ نے دنیا میں کر دیا قرآن میں کہ مشرک کی مغفرت نہیں ہو سکتی. مشرک اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مختار کل کہتا ہے, مشکل کشا کہتا ہے, حاجت روا کہتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اس طرح نبی کو مقام دوں گا تو اللہ خوش ہو جائے گا, تو اہل ایمان کیا کہتے ہیں, نا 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 نا, اللہ کبھی اس سے خوش نہیں ہوگا. تو اللہ کہتے ہیں اس اختلاف کا قولی فیصلہ, زبان سے فیصلہ تو میں نے دنیا میں کر دیا ہے, وہ فیصلہ کیا ہے کہ مشرک کی مغفرت نہیں ہوگی, لیکن عملی فیصلہ میں آخرت میں کر دوں گا کہ مشرک کو جب جہنم میں ڈالوں گا اور اہل توحید کو جنت میں داخل کروں گا تو پریکٹیکلی تمہارے سامنے فیصلہ آ جائے گا. تو یہاں یحکمو کا مطلب کیا ہے کہ عملی فیصلہ, کیونکہ جو زبانی فیصلہ ہے وہ تو اللہ نے دنیا میں کر دیا ہے. ان اللہ یحکم بینہم فیما ہم فیہ یختلفون, اللہ ان کے درمیان ان باتوں میں فیصلہ کر دے گا جن میں یہ اختلاف کر رہے ہیں, بتا دے گا قیامت کے دن, عمل سے بتا دے گا کہ توحید پرست صحیح تھے اور مشرک غلط تھے. ان اللہ لا یہدی من ہوا کاذب کفار, پھر یہ نبی کو تسلی ہے کہ اتنی واضح بات
یہ ان کی سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ اللہ کہتے ہیں اللہ ایسے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا جو جھوٹے ہوں اور بڑے کافر ہوں. کفار یہ کافر میں مبالغہ ہے، یعنی کھلے ڈلے کافر ڈھٹائی کے ساتھ کفر کرتے ہوں، یعنی ایک تو کفر بھی کر رہے ہو، عبادت بھی کر رہے ہو جھوٹے تراشے ہوئے خداؤں کی، اور پھر غلط دلائل سے اپنے برے عمل کو صحیح ثابت کرنے کی بھی کوشش کر رہے ہو. تو یہ چھوٹا کافر نہیں ہے، یہ بڑا کافر ہے. تو ایسے ہٹ دھرم، ضدی اور کاذب، جھوٹا، جھوٹا کا مطلب شرک بھی جھوٹ ہے. جب آپ یہ بولتے ہو کہ میں یہ ہمارے معبود ہیں اور یہ مشکل کشا ہیں تو یہ جھوٹ ہی تو ہے نا. تو ایسے جھوٹے لوگوں کو اللہ سیدھا راستہ نہیں دکھاتا. سیدھا راستہ جب ہوگا جب آپ اس جھوٹ سے توبہ کریں اور اصلاح کی نیت کریں. آپ چاہیں کہ ہمیں اگر سیدھا راستہ نظر آیا تو ہم اس کو فالو کریں گے. تو جس کے اندر انابت ہوتی ہے اس کو تو اللہ سیدھا راستہ دکھا دیتا ہے. جو اتنا لیول پہ جا کے ضد اور ہٹ دھرمی کا شکار ہوتے ہیں ان لوگوں کو توحید کا راستہ اللہ نہیں دکھاتے. لو اراد اللہ ان یتخذ ولدا، دو قسم کے شرک تھے نا، ایک تو نیک لوگوں کی مورتیاں تراش کے ان کے سامنے جھکتے تھے. ایک شرک یہ تھا کہ جیسے عیسائیوں میں شرک تھا، وہ شرک یہ نہیں تھا کہ بت پرستی، بلکہ وہ شرک یہ تھا کہ عیسیٰ ابن مریم جو اللہ کے پیغمبر ہیں ان کو اللہ کی اولاد قرار دے دیا. یہ بھی شرک تھا جو ان لوگوں میں آیا تھا جو توحید کا دعویٰ کیا کرتے تھے. بالکل اس کی مثال آج کے لوگ ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں پیغمبر اور توحید کا زبان سے اقرار بھی کرتے ہیں، لیکن ساتھ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مشکل کشا، حاجت روا اور ساری صفات جو اللہ کی ہیں وہ نبی کے لیے ثابت کر دیتے ہیں، اور بت پرست بھی نہیں ہے، بتوں کی عبادت کو بھی حرام سمجھتے ہیں. تو اسی ٹائپ کا شرک عیسائیوں میں کہ بھائی عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہتے تھے ہم توحید پرست ہیں اور عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ اللہ کے نبی ہیں اور ہم بتوں کو نہیں مانتے. آج بھی آپ عیسائیوں کے قبرستان دیکھیں، کوئی بڑے بڑے بلڈنگیں نہیں بنی ہوتی، سادہ سی قبریں ہوتی ہیں ان کی، تو وہ قبر پرست بھی نہیں ہوتے. لیکن ایک شرک انہوں نے کیا کیا کہ عیسیٰ ابن مریم کو اللہ کا بیٹا کہہ دیا. تو اس کا بھی، اس دوسرے شرک کی بھی نفی کی اللہ تعالیٰ نے کہ ایک شرک تو وہ ہے جو تم نے بتوں کو تراش کے کیا ہوا ہے اور تم دلیل دیتے ہو نیک لوگوں کی مورتیاں ہیں تو اللہ خوش ہوگا. دوسرا شرک یہ کہ بھائی یہ تو عیسیٰ ابن مریم تو اللہ کے بیٹے ہیں، تو جو اللہ کا بیٹا ہے اس کی عبادت کرو ایسے ہی ہے جیسے اللہ کی عبادت. تو اللہ نے اس کی بھی نفی کی. لو اراد اللہ ان یتخذ ولدا، اگر اللہ یہ ارادہ کر لیتا کہ اس نے کسی کو اولاد ٹھہرانا ہے، لاصطفى مما یخلق، تو وہ انہی میں سے ٹھہراتا نا جن کو اس نے پیدا کیا ہے، تو وہ تو مخلوق ہوتی نا. یعنی بڑی زبردست دلیل دی اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کے بیٹے ہونے کی نفی پر، اور مشرکین کہتے تھے فرشتے اللہ کی بیٹی ہیں، تو دونوں کی نفی ہو رہی ہے کہ بھائی تم یہ بات تو مانتے ہو، عیسائی بھی مانتے ہیں کہ اللہ کے سوا اس کائنات میں جو کچھ ہے وہ مخلوق ہے. یہ عیسائی بھی مانتے ہیں کہ خالق اللہ ہے اور جو کچھ اللہ کے سوا ہے وہ مخلوق ہے، وہ کریٹڈ ہے، یعنی اللہ نے بنایا ہے. تو اللہ کہتے ہیں اللہ کے سوا جو کچھ ہے مخلوق ہے، تو اللہ اگر کسی کو اولاد ٹھہرائے گا تو اسی مخلوق میں سے ٹھہرائے گا نا. تو جب مخلوق میں سے ٹھہرائے گا تو وہ اولاد ہو نہیں سکتی، کیونکہ اولاد کا باپ کی جنس میں سے ہونا ضروری ہے. باپ اور اولاد کی جنس ایک ہی ہوتی ہے. اگر باپ انسان ہے تو اولاد بھی انسان ہے، باپ اگر کوئی جانور ہے تو اولاد بھی جانور ہے، باپ اگر کسی بھی قوم کا ہو تو اولاد بھی اسی قوم کی ہوتی ہے، دونوں کی جنس ایک ہی ہوتی ہے. جبکہ خالق اور مخلوق کی جنس ایک ہونا ممکن نہیں ہے، خالق خالق ہے، مخلوق مخلوق ہے. تو یعنی اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ اگر اللہ نے اولاد بنانی ہوتی تو مخلوق میں سے بناتا نا، تو اور مخلوق اولاد بن نہیں سکتی، کیونکہ اللہ اور مخلوق کی جنس الگ الگ ہے. تو جب بن نہیں سکتی تو اس کا مطلب اللہ اس چیز کا ارادہ کر ہی نہیں سکتا کہ مخلوق میں سے کسی کو اپنی اولاد بنائے، یہ ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ اولاد میں اور باپ میں جو ہے جنس ہوتی ہے، وہ ایک دوسرے کی جنس میں سے ہوتے ہیں. تو اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے مخلوق ہے. تو عیسیٰ ابن مریم بھی اللہ کی مخلوق ہیں، جب مخلوق ہیں تو اولاد نہیں ہو سکتے، تو جب ہو نہیں سکتے تو اللہ ان کو اولاد ٹھہرا ہی نہیں سکتا، یہ پاسبل ہی نہیں ہے. تو اس لیے اللہ نے فرمایا لو اراد اللہ ان یتخذ ولدا، اگر اللہ ارادہ کرتا کسی کو اولاد ٹھہرا لے، تو لاصطفى مما یخلق، تو وہ چن لیتا اپنی مخلوق میں سے ما یشا، جس کو چاہتا. تو جب مخلوق میں سے ہی چننا تھا اس نے، تو مخلوق تو پھر مخلوق ہے، وہ اولاد ہو نہیں سکتی، کیونکہ خالق اور مخلوق کی جنس ایک دوسرے کے بالکل اگینسٹ ہے، کوئی مماثلت ہی نہیں ہے اس میں.
سبحانہ، اس لیے اللہ نے فرمایا وہ ہر عیب سے پاک ہے، وہ اس عیب سے پاک ہے کہ مخلوق میں سے کسی کو اولاد ٹھہرا لے، یہ عیب ہے اللہ کے حق میں، انسانوں کے حق میں یہ عیب نہیں ہے لیکن اللہ کے حق میں یہ ایک عیب ہے، لہذا اس عیب سے پاک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہو اللہ الواحد، وہ اللہ اکیلا ہے، یعنی اس جیسا کوئی ہے ہی نہیں، جب ہے ہی نہیں تو کوئی اس کی اولاد ہو نہیں سکتی، القہار، اور وہ ہر چیز پر غالب ہے۔ خلق السماوات والارض، اس کی طاقت یہ ہے، تم جن لوگوں کو اللہ کے سوا پوچھتے ہو یہ تو سارے کمزور ہیں، عیسیٰ ابن مریم تو اللہ کے کلمہ کن کی طاقت سے پیدا ہوئے ہیں، وہ خود اپنے ارادے سے تھوڑی پیدا ہوئے ہیں، وہ بھی مخلوق ہیں، اور جتنے یہ تمہارے بت ہیں اور یہ سب کچھ، یہ تو مخلوق ہیں، تو خالق اکیلا ہے، اس جیسا کوئی نہیں ہے، لہذا عبادت کے لائق بھی صرف وہ ہے۔ تو اس کی اللہ اپنی اب قدرت بیان کر رہے ہیں، خلق السماوات والارض بالحق، اس نے آسمانوں اور زمینوں کو حق کے ساتھ پیدا کیا، کسی حکمت کے ساتھ پیدا کیا، وہ حکمت کیا ہے؟ آزمائش ہے انسانوں کی، ایسا نہیں ہے کہ بس فنا کر کے ختم کر دے اور کوئی مقصد ہی نہیں ہے۔ یکور اللیل علی النہار، اور اس کی طاقت ہے کہ رات کو دن پہ لپیٹتا ہے۔ کیا بہترین اللہ نے مثال دی ہے، میں کبھی جب جہاز میں ہم لمبا سفر کرتے ہیں نا، تو آگے جو بڑی ایئر لائنز ہیں نا ان میں ایل ای ڈی لگی ہوئی ہوتی ہے، تو وہ بڑا ایک اس میں نا خوبصورت سا منظر دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ ابھی آپ کا پلین یہاں پر ہے، اور ایسے کر کے نا وہ دکھائی جا رہی ہوتی ہے پوری زمین میں رات کہاں کہاں ہے اور دن کہاں کہاں ہے، تو ایک بڑا خوبصورت سا وہ ایک گراف سا بن رہا ہوتا ہے ایسے کر کے، اور وہ چینج ہو رہا ہوتا ہے، یعنی سایہ ایسے ایسے سرک رہا ہوتا ہے، جہاز کی سپیڈ بہت تیز ہوتی ہے، تو وہ پورا ہمیں پتہ چل رہا ہوتا ہے جہاز میں کہ ابھی ہمارا جہاز کہاں ہے اور ہم اندھیرے میں ہیں اور کتنی دیر میں ہم روشنی میں آ جائیں گے، تو ایسے بہترین سا گراف بن رہا ہوتا ہے وہ، تو وہ بالکل قرآن کی آیت نا اس گراف کو دیکھ کر اور اس تصویر کو دیکھ کے بہت اچھی طرح سمجھ میں آتی ہے کہ کیسے اللہ تعالیٰ اس اندھیرے کو نا دھکیل رہے ہوتے ہیں، یعنی آپ اس کو اگر ایل ای ڈی میں وہ اس تصویر کو دیکھیں نا تو صاف پتہ چل رہا ہوتا ہے، اس طرح کی ایک تصویر، یہ اندھیرے کی تصویر بنی ہوئی، یہ اندھیرا سرکتا ہوا یہاں جا رہا ہے، یعنی بالکل ایسے ٹیپ جو ہے نا لپیٹی جا رہی ہے دن کے اوپر، اور دن کی ٹیپ کو پیچھے سے لپیٹا جا رہا ہے رات کے اوپر، تو اس طرح سے لپیٹنے کا عمل گویا کہ ہو رہا ہے، یعنی اصل میں تو لپیٹنے کا عمل نہیں ہو رہا لیکن بالکل ایسا منظر لگتا ہے، تو یہ قرآن کی بلاغت ہے کہ جو نظر آتا ہے تو قرآن نے اس کو الفاظ میں بیان کر دیا۔ یکور اللیل علی النہار، رات کو لپیٹتا ہے دن پہ، تو لپیٹنے کے عمل میں بھی آہستہ آہستہ چیز غائب ہوتی ہے، آپ کسی چیز پہ کوئی چیز لپیٹ رہے ہو نا تو وہ آہستہ آہستہ غائب ہوتی ہے، اور اچھا اللہ نے یہ نہیں کہا کہ رات کو دن پہ لپیٹتا ہوں، اس سے تو ہوتا کہ پھر رات ہی رہتی دن نہ آتا، اللہ کہتے ہیں ایک طرف سے میں رات کو دن پہ لپیٹ رہا ہوتا ہوں اور دوسری طرف سے دن کو رات کے وقتوں پہ لپیٹ رہا ہوتا ہوں، یعنی یہ ایسا گول چکر جو ہے نا خوبصورت اس طرح سے چل رہا ہے، یہ مشین چل رہی ہے اور یہ سفید ٹیپ کالے ٹیپ پہ لپیٹتے جا رہے ہیں اور کالا ٹیپ جو ہے وہ سفید ٹیپ پہ اللہ تعالیٰ لپیٹ رہے ہیں، تو اس طرح ہزاروں سال سے یہ جو ہے نا بہترین قسم کا ایک چکر چل رہا ہے، اور اس سے دن اور رات وجود میں آ رہے ہیں، موسم وجود میں آ رہے ہیں۔ یکور اللیل علی النہار ویکور النہار علی اللیل وسخر الشمس والقمر، اور سورج اور چاند کو اس نے تمہاری خدمت پہ لگا دیا، کل یجری لاجل مسمى، خاص مدت تک کے لیے سب چل رہے ہیں، ایک دائرے میں دوڑتے چلے جا رہے ہیں۔ الا خبردار هو العزیز الغفار، وہ اللہ زبردست غالب ہے، خبردار کا مطلب دیکھو یہ اس کے بعد تو خبردار ہو جاؤ تم اتنی بڑی دلیل دیکھنے کے بعد، واقعی وہ اللہ کیا ہے؟ زبردست غالب ہے۔ اب غالب ہے تو سزا کیوں نہیں دیتا جو اس کا انکار کرتے ہیں اتنی زبردست دلیل دیکھنے کے بعد بھی، یا اس کے ساتھ شریک کرتے ہیں دوسرے باطل معبودوں کو تو سزا کیوں نہیں دیتا؟ اس کا اللہ نے جواب دیا، طاقتور تو بہت ہے لیکن اس کی ایک صفت ہے کہ وہ غفار بھی ہے، بہت زیادہ معاف کرنے والا بھی ہے، لہذا وہ انتظار کرتا ہے کہ کوئی توبہ کرے تو میں اس کے گناہ کو معاف کر دوں۔